سامعین گرامی دوست اور بزرگو بھائیو، کہ آج ہم نے جو ہے نا صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو ہم نے چھوڑ دیا ہے، اور جو ہے نا وظائف اور دعائیں اور اسی طرح جو ہے نا درود پاک جو ہم نے چھوڑ دیا ہے، تو ہم پر پریشانیاں مصیبت اور دکھ تکلیف ایسے داخل ہو گئی ہیں کہ ہر ہر انسان پریشان لگتا ہے۔ عزیزان گرامی، اس لیے جو ہے نا کہ عرض کی جاتی ہے کہ ضرور جو ہے نا کہ صحابہ کرام کے طریقوں پر جو ہے نا عمل کریں، اور جو ہے نا کہ اکابرین کے طریقوں پر جو ہے نا عمل کریں، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کر کے دیکھیں، تو پھر ہماری زندگیوں میں خوشیاں آئے گی، کہ پھر ہماری زندگیوں میں جو ہے نا برکتیں آئے گی، کہ ہماری زندگیوں میں جو پریشانیاں مصیبتیں ہیں کہ یہ سب دور ہو جائیں گی۔ کہ عزیزان گرامی، اسلام کتنا سونا اسلام ہے ہمارا، کہ یہ بھی بتاتا ہے کہ بیوی کا دل خوش کرنے کے لیے اسے ہنسی مذاق کرنا، کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔